بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. اے فرشتہ اجل، کیا خوب تیری پسند ہے، اے فرشتہ اجل کیا خوب تیری پسند ہے، پھول تو نے وہ چنا جو سارے گلشن قرآت کو ویران کر گیا. حضرات محترمین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ چند روز قبل مؤرخہ 29 رجب المرجب سن ہجری 1445 بروز شنبہ مطابق 10 فروری سن ہجری 2024 علی الصباح بوقت 8 بجے سلطان المجودین والقراءات حضرت اقدس الحاج مولانا قاری مقری احمد اللہ صاحب سرپرست جامعۃ القراءات و صدر القراء جامعہ اسلام الدین ڈابھیل تعلیم الدین ڈابھیل، ہم سب کو داغِ مفارقت دے کر اس دار فانی سے دار بقا کی طرف رحلت فرما گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون، للہ ما اخذ و لہ ما اعطا و عندہ کل شیء بأجل مسمى. سامعین باوقار، کسے معلوم تھا کہ بھاگلپور بہار کے ایک مردم خیز قصبہ کرن پور میں پیدا ہونے والا ایک بچہ جو دنیا تجوید و قراءات کو اپنی جہد مسلسل سے گلدستہ رجال قراءات سے وجود بخشے گا، اور جو اپنی فنی و تحقیقی تصانیف سے متقدمین و متأخرین قراء حضرت علامہ دانی، حضرت علامہ شاطبی و حضرت علامہ ابن الجزری علیہ الرحمہ کی یاد تازہ فرما دے گا، اور جو اپنے طریقِ تدریس سے خاتمۃ القراء والمحققین محرر طرق و روایات حضرت علامہ ابن الجزری علیہ الرحمہ کی انتہائی شہرہ آفاق کتاب اصح القراءات بخاری القراء النشر فی القراءات العشر کے 37 کتب مسندہ قراءتی سے افراداً اجرا بالطریق مذکورہ کتب قراءات سے سند متصلہ از قاری احمد اللہ تا علامہ ابن الجزری، اور علامہ ابن الجزری سے مذکورہ مؤلفین کتاب تک، اور مذکورہ مؤلفین قراءت سے صاحب روایات و قراءات تک، اور قرائے عشرہ سے عن رب العالمین تک عملی شکل میں قرآن پاک من اولہ الی آخرہ پڑھا کر من احیا سنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید کا حقیقی مزداق بن کر حضرت محقق علامہ
ابن الجزری علیہ الرحمہ کی کامل طریق تدریس کو جاری وساری فرمائے گا، اور صرف قراءات ہی نہیں بلکہ نحو صرف و عربی زبان ادب میں کتب تالیف فرما کر مکاتب کے ابتدائی درجات کے بچوں کو عربی زبان و ادب سے بلا تکلف عربی بولنا سکھانے کی سعی پہم کرے گا، اور جامعہ اسلامیہ تعلیم الدین ڈابھیل میں دنیا و ما فیہا سے بے خبر ہو کر روز و شب مسلسل 50 سال سے زائد عرصہ قرآن پاک پڑھا کر فاستقیم کما امرت پر عمل فرما کر اپنے شیخ و مربی حضرت شیخ المقاری امام الفن حضرت قاری و مقری محمد کامل صاحب افضل گڑھی علیہ الرحمہ کے امر کو بجا لائے گا، اور جامعہ ڈابھیل کی فضا کو انوارات قرآنی سے معطر فرمائے گا، اور سب سے پہلے گجرات میں عام فضائے قرآنی اور عمدہ حسن ادا و خوش لہجہ مشاق قرہ کے گلدستہ رجال قراءات کو تیار کرنے کے لیے لجنۃ القرہ کی داغ بیل ڈالے گا، اور سب سے پہلے مسابقۃ القرآن الکریم کی محفل و مجلس حسن قراءات کا انعقاد فرما کر اپنے تیار کردہ تلامذہ سے تلاوت کرا کے اس وقت کے جامعہ ڈابھیل کے محتمم حضرت مولانا سعید احمد صاحب بزرگ علیہ الرحمہ کی ایمان میں اضافے کا باعث بنائے گا، اور حضرت کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو اور رونے پر مجبور کر دے گا، اور حضرت کو اپنے ہاتھ سے عمدہ گھڑی انعام میں دے کر طالب علم کی حوصلہ افزائی فرمانے پر مضطر و مجبور کر دے گا۔ الغرض خلاصہ یہ ہے کہ حضرت علیہ الرحمہ نے ایک ہی جگہ 50 سال سے زائد عرصے تک بے مثال بے نظیر قرآنی و تجویدی و قراءتی خدمات دے کر اور سینکڑوں ہزاروں گلدستے رجال قراءات کو آپ نے تیار فرمایا، جہد مسلسل سے تھکا ماندہ عاشق قرآنی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے رب حقیقی سے جا ملا۔ اللہ تعالی حضرت علیہ الرحمہ کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام سے سرفراز فرمائے، اور ہم سبھی منتسبین تلامذہ اور حضرت کے اہل و عیال و خدام حضرات کو اور جامعۃ القراءات و جامعہ ڈابھیل اور جامعہ فرقانیہ سبیل السلام کرن پور کے سارے ہی متعلقین کو اور سارے ہی دنیا کے جامعہ و جامعات کے خدام کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور ہم سب کو حضرت علیہ الرحمہ کا نعم البدل عطا فرمائے، اور اللہ تعالی حضرت کو اپنی مرضیات سے نوازیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام مع الاحترام محمد ثناء اللہ بھاگلپوری غفر له، خادم تجوید القراءات جامعۃ القراءات کفلیتا، سورت گجرات، الہند۔